शरीयत और नवाज शरीफ के सिपाही को सर झुकाकर मरियम नवाज शरीफ का सलाम, जिसने आईन की बात की, जिसने आईन पाकिस्तान की बात की, जिसने पाकिस्तान के कानून की बात की, जिसने हक की बात की और वो गद्दार कहलाया, तो याद रखो कि पूरा पाकिस्तान गद्दार है। ये गद्दारी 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 खेलना हम बहुत सालों से सुनते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हो ना। जिससे डर लगता है, हक की बात से डर लगता है, आईन और कानून की बात से डर लगता है, सच्चाई से डर लगता है, बहादुरी से डर लगता है, तो क्या होता है, बैग खुलता है और उसमें से कभी गद्दारी का लक़ब निकल आता है, कभी उसमें से मजहब का फतवा निकल आता है, कभी उसमें से चोर और डाकू का लक़ब निकल आता है। बात यह है कि वक्त बदल गया है। अगर गद्दार होना जुर्म है तो जानते हो सबसे पहला मुजरिम कौन था गद्दारी का? गद्दारी का लक़ब उन्होंने मोहतरमा फातिमा जिन्ना को भी दिया था। गद्दारी का लक़ब नवाज शरीफ के हिस्से में भी आया था। गद्दारी का लक़ब मरियम नवाज के हिस्से में भी आया था। लेकिन अगर हक को हक कहना, सच को सच कहना, आईन की सरबुलंदी की बात करना, इदारों की सरबुलंदी की बात करना, कानून की पासदारी करना, अगर गद्दारी है तो हाँ, ये गद्दारी हम बार बार करेंगे। और जिन लोगों ने गद्दारी के फतवे बांटने की फैक्ट्रीज खोली हुई हैं, उनको खबर हो कि 22 करोड़ आवाम ये जान चुकी है कि जब तुम डरते हो, जब तुम हार जाते हो, आईन की सरबुलंदी की बात नहीं सुन सकते, तो गद्दारी के सर्टिफिकेट्स मिलते हैं। लेकिन मैं एक बात बता दूं कि वक्त बदल रहा है, लोगों ने डरना छोड़ दिया है। सबसे अच्छी बात यह है कि जो कभी गद्दारी के फतवे लोगों के गलों में लटकाया करते थे, अवाम ने जिन को इतनी मेहनत करके इन्होंने गद्दार कहा, पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम ने उनको अपना हीरो बना लिया। कौन कहता था नवाज शरीफ गद्दार है? जानते हो ना नवाज शरीफ के ऊपर कौन सा इल्जाम है जो उन्होंने नवाज शरीफ के ऊपर नहीं लगाया। लेकिन अल्लाह ताला का करना देखो, अल्लाह ताला का करना देखो कि वही नवाज शरीफ आज लंदन में बैठा है, लेकिन पाकिस्तान के कोने कोने से अल्लाह ताला के फजलो करम से नवाज शरीफ के हक में फैसले आ रहे हैं। वोट को इज्जत दो किसका बयानिया है, मैं जरा सुनूं। और आप देखो, जिसको आपने चोर कहा, जिसको आपने डाकू कहा, जिसको आपने गद्दार कहा, जिस पर आपने मजहब के फतवे लगाए, आज उसका बयानिया न सिर्फ पाकिस्तान के कोने कोने में फैल चुका है, बल्कि डस्का देखा था ना, लोगों ने नवाज शरीफ के बयानिए पर लब्बैक कहा और न सिर्फ वोट को इज्जत दी, बल्कि रात भर जाग कर वोट की हुर्मत पे पहरा दिया और अपनी छीनी हुई सीट्स इनसे वापस ली। शाबाश जिनके ऊपर गद्दारी के फतवे लगे थे। देखो आज अवाम का फैसला, अवाम का फैसला बता दो। मेरा बड़ा दिल करता है कि ये नारे जो आप लगा रहे हैं ये टीवी के थ्रू 22 करोड़ अवाम सुने, ताकि उनको पता चले, ताकि अवाम को पता चले, ताकि अवाम को
نواز شریف صاحب نے اپنی ذات پر اور اپنے خاندان پر، اپنی پارٹی پر قربانیاں جھیل کر، بڑی سے بڑی قربانی دے کر آج پاکستان کے 22 کروڑ عوام کو بیدار کر دیا ہے۔ شکریہ نواز شریف، بہت بہت شکریہ۔ 22 کروڑ عوام کو یہ پتا چل گیا ہے کہ ان کا حق کیا ہے، آئین کیا ہے، قانون کیا ہے، اور آئین اور قانون کے ماننے والے کون ہیں اور اس کے غدار کون ہیں۔ فیض احمد فیض کا وہ شعر سنا ہے نا، چلی ہے رسم کے کوئی سر اٹھا کے نہ چلے، تو یاد رکھو نواز شریف نے اپنی قوم کو سر اٹھا کے چلنا سکھا دیا ہے۔ میں بتاؤں غدار کون ہے؟ میں بتاؤں غدار کون ہے؟ عوام جانتی ہے کہ غدار کون ہے۔ ایک زمانہ تھا جب غدار جب کرسیوں پر بیٹھے ہوتے تھے تو لوگ ان کی کرسیاں چھوڑنے کا، اقتدار سے ہٹنے کا انتظار کرتے تھے تاکہ ان کو غدار کہہ دیا جائے، لیکن آج وہ وقت بدل گیا ہے۔ آج لوگ کرسیوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں لیکن عوام یہ بولنے سے گھبرا نہیں رہی کہ غدار کون ہے۔ اور میں بتاؤں غدار کون ہے؟ غدار اس کو کہتے ہیں، ذرا دھیان سے میری بات سننا، غدار اس کو کہتے ہیں جو امریکہ میں بیٹھ کر کشمیر کا سودا کر کے کشمیر کو بھارت کی جھولی میں بھیج کر کشمیر کو بھارت کی جھولی میں بیٹا اس کو منع کریں پلیز۔ غدار وہ ہے جو کشمیریوں کا سودا کر کے، کشمیر کا سودا کر کے منہ لٹکا کے پاکستان واپس آئے، اس کو کہتے ہیں غدار۔ غدار اس کو کہتے ہیں جب پورا بین الاقوامی میڈیا اور پاکستانی میڈیا دیکھ رہا ہو اور وہ ٹی وی سکرینز پر بیٹھ کر یہ کہے کہ جو پاکستان کے سفیر ہیں، جو پاکستان کے سفارت خانے ہیں، جو پاکستان کو دنیا بھر میں پاکستان کی نمائندگی کرتے ہیں، وہ صحیح کام نہیں کر رہے، اس کو غداری کہتے ہیں۔ غدار وہ ہے جو دوسرے ملکوں میں بیٹھ کر چھپ چھپ کر کشمیر کو بیچنے کا، اس کو سودا کرنے کا پلان بنا رہا ہو۔ غدار اس کو کہتے ہیں جب نواز شریف وزیر اعظم تھا، یاد ہے نا، ہر روز جتھے لے کر ایک منتخب وزیر اعظم کو کے گھر پر چڑھائی کرتے تھے، یاد ہے نا۔ غدار اس کو کہتے ہیں جو ملک اور قوم کے ساتھ دھوکہ کرے اور پاکستان کی 22 کروڑ عوام کی زندگیوں سے کھیلے، ان کو آفیشلی بھکاری بنا دے اور امداد لینے کے قابل بنا دے، اور جب رمضان المبارک کے مہینے کے اندر ایک کلو چینی کے لیے لائنوں میں عوام کو لگنا پڑے اور ان کے انگوٹھے پر نشان لگایا جائے کہ 1 کلو چینی لے کے اب دوسری کلو لے کے واپس نہ آنا، غداری اس کو کہتے ہیں۔ غداری اس کو کہتے ہیں، غداری اس کو کہتے ہیں کہ نواز شریف عوام کا وزیر اعظم تھا، عوام کے ووٹوں سے آیا تھا، سلیکٹڈ وزیر اعظم نہیں تھا، سلیکٹ ہو کر نہیں آیا تھا، کسی کے کندھوں پہ چڑھ کے نہیں آیا تھا۔ ایسے وزیر اعظم کو اقتدار سے باہر نکالنے کے لیے آپ اداروں کا استعمال کرتے ہیں، پاکستان کے قومی اداروں کا استعمال کرتے ہیں، تو اس کو
پاکستان مسلم لیگ نون میں جب آپ پاکستان کے قومی اداروں پر انگلیاں اٹھواتے ہیں، ان کو داغدار کہتے ہیں، داغدار کرتے ہیں، عوام کی نظر میں قومی اداروں کو مجرم ٹھہراتے ہیں، اپنی نالائکی اور اپنی نااہلی کی وجہ سے آپ قومی اداروں کو تنقید کی آگ میں جھونکتے ہیں، عوام کے بالمقابل لا کر کھڑا کرتے ہیں، تو اس کو کہتے ہیں پاکستان کے ساتھ غداری۔